بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين ناپ اور تول میں کمی کرنے والوں کے لیے خرابی ہے الذين اذا اكتالوا على جو لوگوں سے ناپ کر لیں تو پورا لیں وَإِذَا كَانُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ اور جب ان کو ناپ کر یا تول کر دیں تو کم دیں أَلَا کیا یہ لوگ نہیں جانتے کہ اٹھائے بھی جائیں گے لیوم عظیم یعنی ایک بڑے سخت دن میں یوم یقوم الناس لرب العالمین جس دن تمام لوگ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے کلا ان کتاب الفجار لفی سجین سن رکھو کہ بدکاروں کے اعمال سجین میں ہیں وما ادراک ما سجین اور تم کیا جانتے ہو کہ سجین کیا چیز ہے كتاب مرقوم ایک دفتر ہے لکھا ہوا ویل یومئذ للمکذبین اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی ہے الذین یکذبون بیوم الدین یعنی جو انصاف کے دن کو جھٹلاتے ہیں وما يكذب به الا كل معتد اثیم اور اس کو جھٹلاتا وہی ہے جو حد سے نکل جانے والا گناہگار ہے اذا تتلا علیہ آیاتنا جب اس کو ہماری آیتیں سنائی جاتی ہیں تو کہتا ہے یہ تو اگلے لوگوں کے افسانے ہیں کلا بل ران علی قلوبهم ما كانوا يكسبون دیکھو یہ جو اعمال بد کرتے ہیں ان کا ان کے دلوں پر زنگ بیٹھ گیا ہے كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون بے شک یہ لوگ اس روز اپنے پروردگار کے دیدار سے اوٹ میں ہوں گے ثم إنهم لصال الجحیم پھر دوزخ میں جا داخل ہوں گے ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون پھر ان سے کہا جائے گا یہ وہی چیز ہے جس کو تم جھٹلاتے تھے کلا ان کتاب الابرار فی علین
یہ بھی سن رکھو کہ نیکوکاروں کے اعمال علیین میں ہیں. وما ادراک ما علیون، اور تم کو کیا معلوم کہ علیین کیا چیز ہے؟ کتاب مرقوم، ایک دفتر ہے لکھا ہوا. يشهده المقربون، جس کے پاس مقرب فرشتے حاضر رہتے ہیں. ان الابرار لفی نعیم، بے شک نیک لوگ چین میں ہوں گے. علی الارائک ينظرون، تختوں پر بیٹھے ہوئے نظارے کریں گے. تعرف فی وجوہہم نضرة النعیم، تم ان کے چہروں ہی سے راحت کی تازگی معلوم کر لو گے. یسقون من رحیق مختوم، ان کو شراب خالص سرب مہر پلائی جائے گی. ختامہ مسک وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، جس کی مہر مشک کی ہوگی تو نعمتوں کے شائقین کو چاہیے کہ اسی سے رغبت کریں. ومزاجه من تسنیم، اور اس میں تسنیم کے پانی کی آمیزش ہوگی. عینا یشرب بها المقربون، وہ ایک چشمہ ہے جس میں سے خدا کے مقرب پیئیں گے. ان الذين اجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون، جو گناہگار یعنی کفار ہیں وہ دنیا میں مومنوں سے ہنسی کیا کرتے تھے. وَإِذَا مَرُوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ، اور جب ان کے پاس سے گزرتے تو حقارت سے اشارے کرتے. وَإِذَا انقَلَبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمُ انقَلَبُوا فَكِهِينَ، اور جب اپنے گھر کو لوٹتے تو اتراتے ہوئے لوٹتے. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ، اور جب ان مومنوں کو دیکھتے تو کہتے کہ یہ تو گمراہ ہیں. وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ، حالانکہ وہ ان پر نگراں بنا کر نہیں بھیجے گئے تھے. فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ، تو آج مومن کافروں سے ہنسی کریں گے. علی الارائک ينظرون، اور تختوں پر بیٹھے ہوئے ان کا حال دیکھ رہے ہوں گے. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون، تو کافروں کو ان کے عملوں کا پورا پورا بدلہ مل گیا.